शुक्रियान, वेलकम बैक। अभी जब हम ब्रेक पे गए थे तो ब्रेक से पहले, ब्रेक के दौरान कुछ बातें होनी थी, आप कुछ कहना चाहते हैं रोड्स के बारे में? मैं ये कह रहा था कि उस वक्त तक तो कोई रोड बनता नहीं है। अभी इतनी गाड़ियां, एम्बुलेंसें कितनी मुश्किलों से लेके गए लोग और लेके जा रहे हैं, लेकिन जब ये सियासतदान आते हैं उस वक्त मिनटों में रोड बनना शुरू हो जाते हैं। तो उनके लिए बनते हैं या गरीबों के लिए बनते हैं? गरीब तो किसी खाते में है ही नहीं। ये सियासतदान है, उनका पेट भर नहीं रहा है और कभी भरेगा भी नहीं, क्योंकि वो दोज़ख है। अब रोड्स बन गई हैं? अभी रोड बन गए क्योंकि उनको गाड़ियों में खड्डे और जंपें जो लगती हैं उनकी कमर में दर्द हो जाता हो। हैरत की बात है, वो लोग जिनसे आप वोट मांगने जाते हैं, वो लोग जिन्हें आप अपनी पार्टी में शामिल करना चाहते हैं, वो लोग जिन्हें आप ये चाहते हैं कि इनके घरों के मसाइल हल करें, वही लोग आपसे सवाल कर रहे हैं। समझ में नहीं आता। आप मिनरल वाटर की चाय पीते हैं? आए चले, एक रोज संडे के दिन चलते हैं, एक स्कूल में पढ़ाते हैं जो कच्ची आबादी का स्कूल है, मुसलमान स्कूल भी नहीं है, उन्हें आप इंसान भी नहीं समझते, उन्हें आपने एक कोने में डाला हुआ है, उन पे लेबल लगा दिया है। कभी चले मेरे साथ, आइए पढ़ाते हैं एक दिन संडे स्कूल में जाके, देखते हैं कि गर्मी कितनी होती है। रेंज रोवर्स में बैठ के 100 लोगों के साथ तो बात मैं भी कर सकता हूं, मैं भी कर सकता हूं। आर्टिकुलेट बन के 4 अंग्रेजी के लफ्ज बोल के मैं भी अंधों में काना राजा बन सकता हूं। मैं भी बड़ी बड़ी बातें कर सकता हूं। मैं भी ये बता सकता हूं कि ये मेरे टैक्स के गोशवारे हैं, ये मेरा ये है, ये मेरा ये है, मैंने ये किया है, मैंने ये किया है, मैंने सब कुछ कर दिया। मैं भी सब कुछ कर सकता हूं। द क्वेश्चन इज कि क्या हम लोगों के मसाइल हल कर सकते हैं? इन सबको समझाएगा कौन, मुझे बताइए। ये माफिया नहीं है, आम जीते जागते लोग हैं। इन्होंने अपने प्यारे खोए हैं, यहां बैठ के मुझे बता रहे हैं कि इन्होंने अपने भाई को पाला था, उसका जनाजा कंधे पे उठाया है, अपने बहनोई का जनाजा कंधे पे उठाया है। 17 साल का भाई था इसका, 17 साल का, 17 years old। और उस 17 साल के भाई को ये समझती कि मुझे छेनी और हथौड़ा लेना है और मुझे जाके लोगों को बचाना है। 17 साल का। इनके भाई ने ये कोशिश की थी कि वो अपनी बहन को पढ़ाएगा। वालिद का इंतकाल 14 साल पहले हो गया था, अपने घर का वाहिद कफील था, बराबर में बैठा हुआ है। 20 साल हो गए थे फैक्ट्री में काम करते हुए। घर वापस आ गया था, दोबारा वापस गया कि मैं अपने लोगों को बचाऊंगा। 10 महीने की शादी वाला इसकी बीवी अस्पताल में है। अब्बासी लेके गए। माँ की कंडीशन भी ऐसी है कि वो भी कभी हॉस्पिटल, कभी अब्बासी, कभी कहाँ। भाई तो मर गया, लेकिन मेरे भाई के साथ मेरा पूरा घर मर गया, और हर वक्त पे मरता है, घड़ी देख के मरता है, खाने के वक्त पे मरता है। जब भाई काम से आता था, जब जिस वक्त 10 जनाजे एक दूसरे से रो के देखने का आलम था कि कैसा आलम था। 10 जनाजे की नमाज, 10 नमाज़े जनाजा की एक साथ हुआ है, जिसमें से कि अभी तक नमाज़े जनाजा पढ़ाए जा रहे हैं। आज भी आइए सुबह में मैयत हमारे 40 जनाजे हैं। ऐसा घर बाकी है रेस्क्यू जराए बता रहे हैं कि हो चुकी है खत्म, लेकिन अभी कहाँ से आ रहे हैं ये लोग, कहाँ से निकल रहे हैं? हमारे मोहल्ले में भी एक जनाजा, कहाँ से निकल रहे हैं? पूछा जाए इन रेस्क्यू जराए से और इन बच्चा गया हुआ है, गवर्नमेंट के लोगों से। एक बेटी की मैयत नहीं आई है, वो लोग इंतजार कर रहे हैं। अभी भी गोदाम के अंदर इतने जने हैं। मेरा अपना दोस्त है इकबाल गांची, मेरा उस्ताद है, उसके साथ 2 बंदे जिंदा लिखने बाद, वो बोल रहे हैं इतने बंदे नीचे तो जा रहे ही नहीं है। और किसकी झूठ माने? नीचे तो कल हम लोगों ने बोला यार नीचे तो जाओ, बोला नीचे यार इतने तपीश है तो तुम लोग काहे के लिए हो, तो तुम्हारी आवाम को जाने दो। काश अगर ये भी आगे बढ़ने नहीं दे रहे थे और खुद भी इंतजामिया के लोग, अगर ये उस दिन आवाम को काश अगर उस वक्त ऐसा करने देते तो आज इतनी जाने हमें नहीं खोनी पड़ती। इतने लोगों से हम नहीं किसी भी ये जो एंटी स्टेट जो अब एक सोच बनती जा रही है ना, उसका मदावा सिर्फ इसी तरह मुमकिन है। ये जो इतने खानदान डिस्टर्ब हुए ना, सैकड़ों खानदान, ये यकीनन जो है अब बहुत इस वक्त टेंस में होंगे कि यार जो जिम्मेदार हैं उनको सजा मिले। अगर नहीं मिली ना तो ये इनके अंदर है कि एंटी स्टेट सोच। फहीम भाई इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट इदारे के खिलाफ FIR कटाने को कहूँगा, तमाम डिपार्टमेंट के खिलाफ होना चाहिए, लेकिन इस वक्त इम्पोर्टेंट जो जिम्मेदार है उनको सजा तो मिलनी चाहिए, उन्हें सजा तो मिलनी चाहिए, क्योंकि हमारे प्यारे
چلے گئے ہمیں چھوڑ کے, انہیں سزا نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملنی چاہیے انہیں سزا؟ کیوں انہیں ہائی کورٹ نے ضمانت دی؟ ہمارے گھر کے چولہے بند ہو گئے, جو ہمارے بچے کما رہے تھے وہی چلے گئے. ہم کہاں سے لائیں گے ان کو؟ کون دے گا ہمارے کو؟ دینے والا ہے کوئی؟ کہ کمپنی نے تو بند کر دیا, کمپنی کے مالکان چلے گئے. کمپنی کے مالکان تو پیسے والے تھے, سارے دیتے. کیوں کرا ایسا ہمارے بچوں کے ساتھ انہوں نے؟ کون سی ہم سے دشمنائی تھی ان کو؟ ہم تو کسی کے اس میں نہیں دے نا, ہم کسی کے خلاف بھی نہیں بول رہے ہیں کہ بھئی یہ خراب ہے یہ اچھے, مگر یہ ہمارے بچوں کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ ہمارے سارے ماجر بچے گئے, سب ماجر بچے گئے, اور 18-20 سال کے 25 سال کے بچے گئے. بتاؤ اب یہ کون بھرے گا ہمارے بچوں کو؟ کوئی لا کے دے گا ہمیں؟ ہمیں ہمارا انصاف چاہیے کہ ہمارے کو دو انصاف. یہ کیوں کیا ہمارے ساتھ انہوں نے ایسا؟ ہم نے تو ہمارے بچوں کو کام پر بھیجا تھا نا, بننے کے لیے تھوڑی بھیجا تھا. اچھا ایک بات یہاں میں کہنا چاہتا ہوں, اور سب سے کہنا چاہتا ہوں ہر قوم کہ آپ کی تکلیف, آپ کا دکھ اپنی جگہ, لیکن جانے والے سبھی گئے, صرف ایک اردو زبان بولنے والے نہیں گئے. مظفر گڑھ 9 لاشیں گئی ہیں. دیکھیے میں, یہ بہت ذمہ داری کی بات ہوتی ہے. میں آپ کو دیکھیے, میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, اور میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے یہ التجا کرنا چاہتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے. اور سیاست کی تو بات ہی نہیں ہے, خدا کر کے, خدا اور ماں ہوتی ہے, چاہے وہ کسی کی بھی ہو. ایون سرحد پار بھی ماں ہی رہتی ہے. ہندو کی بھی ماں ہوتی ہے, مسلمان کی بھی ماں ہوتی ہے, عیسائی کی بھی ماں ہوتی ہے. انسان سب برابر ہے. اور میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا جو مرا ہے وہ پاکستانی ہے, بس اس کی یہ پہچان ہے. جو مر گیا ہے وہ پاکستانی ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. یہ بہت ذمہ داری ہوتی ہے, اور آپ کو یہ ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. اور میں آپ سے تمام لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا, آپ کے غم کا مداوا ہمارے پاس نہیں ہے, آپ کے دکھ کا مداوا نہیں ہے. میں نے یہ شو کیا ہے, اب جب چاہے یہاں آ کے اپنا گریف کھول سکتے ہیں, لوگوں سے بات کر سکتے ہیں. میں امداد کے لیے بات کر سکتا ہوں, جہاں تک مجھ سے ہو سکتا ہے میں وہ ہیلپ کر سکتا ہوں. لیکن اگر سچ پوچھیں تو میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے. میں غلط کہوں گا اگر میں آپ کو تسلی دوں گا, میں نہیں دے سکتا. آپ سے درخواست کر سکتا ہوں کہ خدا کی بارگاہ میں ہم سب دعا کریں. آپ جس بھی مذہب کو مانتے ہیں, ہندو ہیں تو اپنے مندر میں جا کے دعا کیجیے, عیسائی ہیں تو اپنے چرچ میں جا کے دعا کیجیے, مسلمان ہیں تو خدا کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیے اور دعا مانگیے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر جمیل عطا کرے, اور وہ ذرائع عطا کرے, اور ہم سب کو ہدایت دے تاکہ ان کی زندگیاں گزر سکیں. جو دکھ ہے وہ بہت بڑا ہے. اگر ایک دعا ہو سکے تو دعا کرا. جی بالکل, کیونکہ کئی گھرانوں میں آج دعا کا دن بھی ہے اور کئی جنازے بھی اٹھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم. اے رحیم کریم پروردگار, ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں ہیں پروردگار. تو اپنے بندوں پر فضل فرمانے والا ہے. وہ کسی بھی قوم و نسل, رنگ و مذہب سے تعلق رکھتے ہیں پروردگار, تیرے بندے ہیں, تو سب پر اپنا فضل فرماتا ہے. آمین. اے خالق کائنات, تجھے تیری عزت و جلال کا واسطہ ہم سب پر اپنے رحم کا نزول فرما دے. اے مولا, جو لوگ ہمارے بہن بھائی ہم سے دنیا سے بچھڑ گئے, شہید ہو گئے, مولا کریم ان کے درجات کو بلند فرما. جو لوائقین حیات ہیں ان کو صبر عطا کر پروردگار. ہم تجھ سے صبر مانگتے ہیں, ان کو صبر عطا فرما. اے مولا کریم, اور آئندہ کے لیے اس قسم کی ناگہانی آفات سے ہم سب کو محفوظ فرما. اور جو اس کے ذمہ داران ہیں پروردگار, تو ان کو کیفر کردار تک پہنچا. اے مولا کریم, اے مولا کریم, ہمارے ملک و قوم و ملت پر اپنے فضل کا نزول فرما. ہماری پاک سرزمین کو تا دم قیامت آباد و شہاد فرما, قائم و دائم فرما. اس ملک میں رہنے والے تمام باشندوں کی عزت و آبرو, جان مال کی حفاظت فرما. اے مولا کریم, جن ماؤں کے بچے بچھڑ گئے ان ماؤں کو صبر عطا فرما. جن بہنوں کے بھائی بچھڑ گئے ان بہنوں کو صبر عطا فرما, اس کا اچھا نعم البدل عطا فرما یا رب العالمین. کاش مولا کریم تو اپنے فضل سے ہمیں دور فاروقی جیسا نظام عطا فرما. مولا کریم, ہمارا احساس کرنے والے اچھے حکمران عطا فرما. ہماری قوم و ملت پر اپنے فضل کا, اپنے کرم کا, اپنے رحم کا نزول فرما. مولا کریم, اس قسم کی ناگہانی آفات سے اپنے فضل سے ہم سب کو, ہماری قوم کو
اس ملک میں رہنے والے، دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی انسان بس رہے، پروردگار سب انسانوں کو محفوظ فرما، سب انسانوں کو محفوظ فرما، سب انسانوں کو محفوظ فرما۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالی علی